السلام علیکم جی تمام دوستوں نو میں جناب محمد آصف کھچی تمام دوستوں نو جناب اپنے یوٹیوب چینل کسان پاکستان وچ خوش آمدید کہنا اور جویں کہ دوست کمنٹس کر کے اور کچھ دوست میرے واٹس اپ تے میسج کر رہے سی کہ سانو ویڈیو چاڑی سی دوستو اپلوڈ کیتی سی اس نے تے بڑے کمنٹس آئے سی دوستاں دے کہ سانو اس ورکشاپ دا وزٹ کراؤ اور جڑے اس آنر ہے ورکشاپ دے جڑے پینٹر صاحب نے انہاں نال ساری گل بات کراؤ اور سانو ریٹ دسے جاون ٹریکٹر دے کہ پینٹ کران دے ریٹ کی نے جڑا موجودہ ٹریکٹر میسی ہو گیا بلارس بقایا جڑے بھی ٹریکٹر ہے گیا تے اپنے نال اپنے بھائی صاحب نے وہ جناب اپنا تعارف خود کرا دے نے تے اگے گل بات شروع کرنے ہیں السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا حال جناب ٹھیک ہیں جی اللہ کا شکر ہے جی سر اپنا تعارف کرا دیو جی میں جناب کبیر احمد عرف پلو ڈیکو سپرے پینٹر پاک پتن روڈ دیپال پور سے بات کر رہا ہوں جی یہ ادھر ہماری ورک شاپ ہے دیپال پور میں جی جی دیپال پور میں بہترین کام کیا جاتا ہے جو ٹریکٹروں کے خصوصاً ٹریکٹر جو پینٹ کیے جاتے ہیں وہ زیادہ ہمارے دیپال پور میں اور دو ہمارے ساتھ میرے شاگرد بھی کام کر رہے ہیں بالکل بالمقابل ہماری ورک شاپ ہے حاجی تاج بیٹریاں والے ساتھ ہیں بڑے مشہور و معروف ہیں ساتھ ہماری ورک شاپ ہے ٹینٹنگ کا بھی کام کیا جاتا ہے اور پینٹنگ کا بھی کیا جاتا ہے تو یہ سامنے آپ جو ٹریکٹر دیکھ رہے ہیں یہ جان ڈیئر ٹریکٹر ہے جی جی یہ 2009 ماڈل ٹریکٹر ہے جس طرح کمپنی پینٹ کرتی ہے جی جی ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ سیم ٹو سیم ویسے ہم آپ لوگوں کو پینٹ کر کے دکھائیں اور آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں اس کے چارے ویل جو ہے ہم نے وہ الگ کیے ہوئے ہیں ان کو جو ہے لیمن پیلے رنگ کا جو پینٹ ہوتا ہے وہ علیحدہ ہوگا اس کی باڈی جو شو ہے اس کو سبز ہوتا ہے وہ ہم علیحدہ کریں اور یہ جو چسی آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہم نے بلیک کلر کی کرنی ہے یہ تو آپ کا کام ہے وہ آپ جیسے بھی کریں آپ ہمیں جو ہے نا بتا دیں یہ دوستوں کو بتا دیں کہ یہ جو میسی ہے اس ٹریکٹر کا بڑے ٹریکٹر کا 240 ہو گیا یہ چھوٹا ہو گیا اور اس بڑے ٹریکٹر کا فل پینٹ کتنے میں کر کے دیتے ہیں اور ہاف پینٹ یعنی کہ پیٹی نیچے والی یہ کتنے میں ہو جاتا ہے پہلے آپ کو بتاؤں گا یہ 375 اور 85 کا ایک ہی ریٹ ہے ہمارا یہ بڑے کا ٹریکٹر ہم ہوتے ہیں یہ دو بڑے ٹریکٹر ہیں جی جی ان میں مختلف پینٹ ہیں جو سب سے اعلیٰ پینٹ ہے 2K کمپنی آئی سی ٹو کی کمپنی کا جی وہ ہم لگاتے ہیں اور اس کی ہم لائف ٹائم گارنٹی دیتے ہیں جی 10 سال بعد بھی کوئی رنگ کو خرابی بنے یعنی کہ پاپڑی بن جائے یا دھوپ سے وہ اپنا کلر چینج کر جائے تو ہم اس کی گارنٹی دیتے ہیں تو اس کا جو ہم 32,000 روپیہ لیتے ہیں ایک نمبر کلر کا جو اس کے دھوپ سے اور کسی قسم کے بھی کوئی فالٹ ہو ہم اس کے ذمہ وار ہوتے ہیں ٹوٹل ٹریکٹر یعنی کہ سارا یعنی کہ مکمل جو 0 میٹر بنا کر ہم دیتے ہیں اس کا 32,000 روپیہ لیتے ہیں اس کے بعد شومرگاڑ خالی کو پینٹ کرانا چاہو تو اس کا ہم لیتے ہیں 12,000 روپیہ سب سے اچھے پینٹ کا خالی باڈی کرانا چاہے اس کا ہم 8,000 روپیہ 9,000 روپیہ 8,000 روپیہ لیتے ہیں چارے ویل جو ہیں اس کے کوئی پینٹ کرائے تو اس کا ہم تقریباً 4,500 روپیہ 4,500 روپیہ تک یہ ہمارے بڑے ٹریکٹر کے لیے ریٹ ہیں اور اگر کوئی بلارس بلارس میں دو ریٹ ہیں ہمارے ایک کام اوپر لیکر لگاتے ہیں وہ بھی 2K کا وہ علیحدہ لگاتے ہیں وہ ساتھ لگوائے تو وہ 50,000 روپیہ ہے اگر اس کے بغیر کوئی کرائے تو وہ 40,000 روپیہ اس کا کیونکہ دونوں میں سے وہ ٹریکٹر بڑا ہے اس کا ہمارا خرچہ بھی بہت زیادہ آتا ہے اور خاص طور پر اس کے صفائی کے جو دن ہے کم سے کم 5 اور 6 دن لگتے ہیں اس کی صفائی کے لیے تو اس کے ہم 50,000 روپے اور جو لیکر کے بغیر کرائے اس کے 40,000 روپے ریٹ ہے اس کا جی ٹھیک ہو گیا اور کتنے دن میں تیار ہو جاتا ہے ٹریکٹر یہ میسی یا روسی میسی کے ہم لیتے ہیں تقریباً 4 سے 5 دن لیتے ہیں روسی جو بڑا ہے 75 ہے اس کے 6 سے 7 دن لگتے ہیں جناب جی اگر چھوٹا ٹریکٹر ہو تو اس کے 3 سے 4 دن لگ جاتے ہیں تو جو میسی 240 ہے اس کا آپ نے کتنا بتایا اس کا ہم جو فائنل جو ہے وہ 26,000 روپے لیتے ہیں جو 260 بڑا ٹریکٹر سے اس کا 28,000 روپے ہے جی جی یہ اس کے ریٹ ہیں اور انشاءاللہ ہمارے جو ٹریکٹر چل رہے ہیں وہ کسی سے بھی یہ ہمارا نمبر آپ کو دے رہے ہیں کسی سے پوچھیں انشاءاللہ ابھی ہم آپ کو باہر ٹریکٹر دکھاتے ہیں اس کے خالی ہم نے باڈی پینٹ کی ہے اور اس کے ہم نے اوپر لیکر لگایا ہے تو یہ زیادہ تر شوق لوگ راجوال اجرا منڈی احمد آباد یہ لوگ بہت ہی شوق سے کرواتے ہیں اس کا ایک فائدہ ہوتا ہے کہ لیکر جب ہم لگاتے ہیں اس پر کوئی بھی آپ سرف سے دھوئیں سوڈے سے دھوئیں اگر کوئی یعنی کہ جیسے ہل چلاتے ہیں اور اس میں رفڈ لگاتے ہیں تو وہ
रंग पेंट खराब करता है, इसके साथ आपका पेंट बिल्कुल नहीं खराब होगा। थोड़ा सा आप सर्फ लगाएं और जैसे जीरो मीटर चसी हुई वैसी की वैसे नीचे से निकले कि उसके रंग में कोई खराबी नहीं पैदा होती। जी ठीक हो गया। बाकी दोस्तों तमाम रेट दस दिते भाई हुरी ते, बाकी दोस्तों हर रेट दस दिता हर ट्रैक्टर का भाई ने, जिमें कि मैसी रूसी तमाम ट्रैक्टर ही दोस्तों। तकरीबन अगर थोड़ा ट्रैक्टर जॉन्डियर या कोई होर कंपनी का हो सकता है तो कोई 2-4 हज़ार रुपए का फर्क आ सकता है, नीचे ऊपर हो जाता है कोई बात। हाँ जी, बाकी दोस्तों जिहड़ा उत्ते नंबर चल रही है तुसीं इस नंबर ते राबता कर सकते हो ते अपना ट्रैक्टर पेंट करा सकते हो जनाब, ते थोड़ी देर विच बड़ा जैनमैन और बेहतरीन रंग जिवें कि तुसीं अगली वीडियो देख सके चुके हो, और इंशाल्लाह मजीद तुहानूं जदों ये तैयार होएगा जॉन्डियर इहदी वीडियो लै के आवांगे जनाब। तो मैंने इस वीडियो में इजाजत दो, इंशाल्लाह जी अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। अल्लाह ने के बाण रब रख जी, जिंदा बस्ते रहो।